اس میدان کے اندر پرچم کشائی کی تقریب میں اپنا حصہ کے لیے موجود ہے۔ اس محفل کا آغاز تلاوت قرآن مجید حمید سے ہوگا۔ تمامی احباب سے گزارش ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کو انتہائی ادب کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ صدق اللہ العظیم۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، آقا کی آمد، داتا کی آمد، منٹار کی آمد، دلدار کی آمد، پیارے کی آمد، سہڑے کی آمد، طہا کی آمد، یاسین کی آمد۔ مرحبا یا مصطفیٰ، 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 مرحبا یا مصطفیٰ۔ الحمدللہ تقریب پرچم کشائی کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ آج اس تقریب میں ہمارے بہت ہی محترم دوست حضرت علامہ مولانا ترمی اختر القادری صاحب مدظل العالی بھی جلوہ افروز ہو چکے ہیں۔ میں آج اس محفل سے اور جتنے احباب یہاں تقریب پرچم کشائی کی مناسبت سے پیغام دینے کے لیے ملتمس ہوں، جناب اعجاز نقشبندی بھائی کہ مختصر اپنا کوئی پیغام عوام اہل سنت کو اس تقریب پرچم کشائی کی مناسبت سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم الانبیاء الحاج محمد سعید صابری صاحب، مجلس درس، پاکستان کے تمام قائدین اور برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی، صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی، کوشش نظام مصطفیٰ کی ہوتی رہے گی، خود اہل سنت بات رکھتے محمد کا میلاد ہوتا رہے گا۔ تمام برادران اسلام، الحمدللہ جشن آمد رسول ہے، بس یہی پیغام ہے کہ اپنے گھروں پر نبی کے سب پرچم لہرائیے۔ اپنے گھروں پر نبی کے سبز پرچم لہرائیے اور یہ ثابت کر دیجئے یہ وہی شہر ہے جہاں گھر سے یہ آواز آ رہی ہے، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام،
شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. انشاءاللہ یہ صدی اسلام کی صدی ہے اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب اس سرزمین پر اللہ کا نظام نافذ ہوگا اور ہر جگہ سے پھر یہی آواز آئے گی مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. السلام علیکم. بہت شکریہ. میں انتہائی ادب کے ساتھ ملتمس ہوں ہمارے بہت ہی محترم الحاسد سعید خان صابری صاحب، چیئرمین مجلس درس پاکستان اور حنفیہ عالمگیر جامع مسجد کے جنرل سیکرٹری بھی ہیں اور جامعہ سلیم و مدرسہ حنفی رضویہ کے بانی و سرپرست بھی ہیں. آپ بھی آج اس موقع پر خصوصی پیغام پرچم کشائی کی تقریب کی مناسبت سے دیے. السلام السلام علیک یا رسول اللہ، آج ہم جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا آغاز پرچم کشائی سے کر رہے ہیں اور حنفی عالمگیر جامع مسجد کے اندر 12 روزہ جلسے منعقد ہوں گے. ان جلسوں کے اندر آپ ضرور شریک ہوئیے گا کیونکہ یہاں پر ہم مصطفیٰ جان رحمت کی سیرت طیبہ کے اوپر جو ہے کہ عنوانات ہم نے منتخب کیے ہیں، ان عنوانات کے اوپر یہاں پر بیانات ہوں گے، ان کو آپ ضرور سماعت فرمائیے گا. اور ہم نے یہاں پر یہ پروگرام بھی رکھا ہے اور لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے یہ پہلی دفعہ یہ پروگرام رکھا ہے کہ جو لوگ اس کے اندر شریک ہوں گے، جو اس پروگرام میں 12 روزہ پروگرام میں متواتر شریک ہوں گے، ان کی خدمت کے اندر سندیں پیش کی جائیں گی، ان کو اسناد دی جائیں گی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نبی کا جھنڈا، نبی کا جھنڈا. تو میں نے آپ کو بتایا کہ یہاں کی جو پروگرام مقرر کیے گئے ان میں ضرور شریک ہوئیے گا. اور ساتھ ہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج آپ نے دیکھا کہ جیسے ہی پتہ چلا کہ انشاءاللہ کل یا پرسوں جو ہے جشن ولادت نبی کا آغاز ہو جائے گا تو ہر چہرے کے اوپر شادمانی ہے، ہر چہرہ کھلا ہوا ہے، ہر شخص کے چہرے پہ مسکراہٹیں موجود ہیں. کیوں نہ مسکراہٹیں ہوں کہ یہ آمد مصطفیٰ منا رہے ہیں اور آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مناتے رہیں گے. کیوں مناتے رہیں گے؟ وجہ یہ قائم ہوتی ہے، وجہ معلوم کی جاتی ہے کہ کیوں مناتے رہیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ میرے آقا مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے شناخت دی ہے، ہمیں رشتوں کی شناخت دی ہے. اس سے پہلے جب آپ جانتے ہیں کہ آپ جانتے ہیں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ بیٹا ماں سے شادی کر لیا کرتا تھا، بیٹا بہن سے شادی کر لیا کرتا تھا، کبھی کسی عورت کی اتنی جو ہے مقام نہیں دیا جاتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مقام سے نوازا ہے. آج آپ کو جانا چاہیے کہ باپ کی جو آپ کو باپ کی جو آپ کو یہ عزت ملی ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ملی ہے. آپ کو جو والدہ کی جو مقام ملا ہے اس کے پیروں کے قدم جنت کو رکھ دیا گیا ہے، وہ میرے آقا ماما صلی اللہ علیہ وسلم کے تفیل رکھا گیا ہے. حضرات گرامی، ان صرف اس چیزوں کو اگر غور کر لیں کہ آپ کے مقام کو کتنا بلند کیا میرے آقا نے، تو کیونکہ وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو تو بلند کر دیا. آج ہم جو بیٹھے ہیں، آج جو ہم شریک ہیں، اپنے مقدر چمکانے کے لیے بیٹھے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے تو ان کا مقام ورفانہ لگا ذکر کہہ کے پہلے بلند کر دیا ہے. ہمیں کوئی بلند کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنے بھاگ جگانے کے لیے آج جمع ہیں اور انشاءاللہ العزیز عید میلاد النبی کے جلسوں سے شریک ہو کر درود و سلام کے نذرانے پیش کر اپنے بھاگ جگائیں گے، اپنا مقام بڑھائیں گے انشاءاللہ العزیز. میں انہیں الفاظ کے ساتھ اپنی گفتگو ختم کرتے ہوئے میں کہنا چاہتا ہوں کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا. سبحان اللہ. چونکہ وقت بڑا مختصر ہے، میں بہت ہی ادب کے ساتھ ملتمس ہوں صاحبزادہ سید احمد مجددی صاحب مدد ذل العالی سے، آپ بھی کچھ پیغام دے دیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم.
السلام علیکم سیدی یا رسول اللہ. آج کی اس بابرکت پر نور تقریب میں شرکت فرما تمام افراد اور مجھ سمیت تمام لوگ اپنے نصیب پہ یہ سمجھیے کہ رشت کریں کہ آج ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے جشن کے سلسلے میں منعقدہ اس تقریب میں شامل ہیں. اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کی رحمت کے تمام معاملات ہمارے اوپر جاری و ساری رکھے اور ہمیں عشق محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیشہ ہمیشہ ہمارے قلوب کو منور رکھے. میں شکر گزار ہوں علامہ صاحب کا بھی اور الحاج سعید صابری صاحب کا کہ وہ انہوں نے مجھے موقع دیا, اور اللہ کا شکر ہے کہ میں آج اس بابرکت محفل میں شریک ہوا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ہمارے بہت ہی محترم جناب شہزاد بھائی بھی ماشاءاللہ یہاں پر موجود ہیں, ان سے گزارش کروں گا آپ بھی پیغام دیں پرچم کشائی کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قائدین اہل سنت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور حکم دیا گیا کہ مختصر صرف چار لائنوں میں ایک بات کی وضاحت کر دوں گا. اعجاز احمد نقشبندی صاحب اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے, نظام مصطفیٰ کی بات کی, اس بات کو آگے بڑھاتے ہوئے صرف چار لائنوں میں اعجاز صاحب آپ کی توجہ چاہتا ہوں کہ سجدے رکوع تشہد قیام بنتے گئے, سجدے رکوع تشہد قیام بنتے گئے, بس آپ کرتے گئے اور نظام بنتے گئے, بس آپ کرتے گئے اور نظام بنتے گئے. اور وہ لوگ جو پشتوں سے کچھ نہ تھے غلام کے سوا, وہ لوگ جو پشتوں سے کچھ نہ تھے غلام کے سوا, درود پڑھتے گئے اور امام بنتے گئے, درود پڑھتے گئے. اور یہ کلیہ بتا دیا آپ کو دنیا میں حکمرانی کا, دنیا آپ کے انشاءاللہ پیروں کے نیچے ہوگی. آپ نے صرف یہ پرچم اٹھا کے رکھنا ہے, اور یہ پرچم کس کا پرچم ہے؟ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا پرچم ہے. آج ہم لوگ یہاں کس لیے کھڑے ہوئے ہیں؟ اس لیے کھڑے ہوئے ہیں کہ درود و سلام پڑھیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کی محفلیں سجاتے رہیں گے انشاءاللہ, اور یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا. بس اسی بات پر اکتفا کرتے ہوئے کہ سرکار, میرے سرکار نے جس پہ کرم کر دیا, میرے سرکار نے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں پہ بھی اللہ کا کرم ہوگا, سرکار کا کرم ہوگا, بگڑی بھی بن جائے گی نصیب سمجھ جائے گا. میرے سرکار نے جس پہ کرم کر دیا دونوں جہاں میں اسے محترم کر دیا, نام نبی نے مشکلیں ٹال دی, دل کی بیتابی کو بھی کم کر دیا. میرے سرکار نے جس پہ کرم کر دیا دونوں جہاں میں اسے محترم کر دیا. اور وہ گدا تھا مگر تاجور بن گیا, ان کی چوکھٹ پہ جس نے سر خم کر دیا, میرے سرکار نے جس پہ کرم کر دیا دونوں جہاں میں اسے محترم کر دیا. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بڑی نوازش. حضرت علامہ مولانا ترمی اختر القادری صاحب متزل العالمین موجود ہیں, ان سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ بھی عوام سنت کو پیغام دیں. نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول, سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی عظیم و شان پرچم کشائی اور میلاد ریلی کا اہتمام مسجد دس پاکستان کی جانب سے ہوا. میں الحاظ سید خان صابری اور تمام دیگر قائدین کو بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آج اس پر رونق تقریب میں شریک ہوئے. اور اب مقصد یہ ہوتا ہے پرچم کشائی کا کہ آج ہم یہاں پر پرچم کشائی کر رہے ہیں, تو آپ اپنے گھروں میں جو مدرسے کے بچے ہیں, جو احباب ہیں, اپنے گھروں پر پرچم لہرائیں اور بتا دیں کہ الحمدللہ مصطفیٰ کریم کی آمد کا مہینہ آ چکا ہے, وہ مہینہ آ چکا ہے, وہ دن آ چکا ہے کہ جس کے تبسل سے اللہ نے سارے دن عطا فرمائے ہیں, وہ رات آ چکی ہے جس رات کے تبسل سے اللہ نے ساری راتیں عطا فرمائی ہیں. اگر یہ دن نہ آتا, یہ رات نہ ہوتی, تو نہ یہ کائنات ہوتی, نہ یہ زمین ہوتی, نہ یہ عرش ہوتا, نہ یہ فرش ہوتا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور امام کے اس مشن کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے.